औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है आपके? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, जो कि हम काफ़ी वीडियो बनाते हैं कुछ बच्चों की हिदायत के बारे में, तरबियत के बारे में, कुछ बच्चों को, नौजवानों को कहते हैं कि अपने माँ बाप का अदब करें, एहतराम करें, ये वो, यानी कि काफ़ी हम इन मौजू पे वीडियो बनाते हैं। कुछ ऐसी वीडियो होती हैं जिसमें हम नातें वगैरह बच्चों से, नौजवानों से कहते हैं कि आके पढ़ो, और कुछ तिलावत कुरान पाक की भी हम काफ़ी वीडियो बनाते हैं। उसके बाद हम जो भी तफरी की जगह होती हैं, अभी हम इस्लामाबाद गए थे, रावलपिंडी गए थे, उसके बाद हम आज़ाद कश्मीर गए थे, यानी कि इन जगहों पे काफ़ी, जहाँ पे अच्छे अच्छे व्यू आते हैं, कोशिश हमारी यही होती है कि हम अपने जितने भी हमारे देखने वाले हैं उनको अच्छी लगे हमारी वीडियो। तो कुछ व्यूज़ ने इतराज़ किया था कि आप वीडियो बनाएं कि ये गाड़ियों के पीछे या ट्रकों के पीछे, बसों के पीछे, चांद गाड़ियों के पीछे लिखा हुआ होता है ये मेरी माँ की दुआ है। वहाँ पे बाप कहाँ चला गया? तो हमने बोला इंशाल्लाह ज़रूर हम इस मौजू पे ज़रूर वीडियो बनाएंगे। तो नाज़रीन, बात करने का मकसद ये है कि हमें लिखना चाहिए ये मेरे वालदैन की दुआ है, या हमें लिखना चाहिए ये मेरे माँ बाप की दुआ है। खाली माँ की दुआ नहीं लिखना चाहिए। बाप बद्दुआएं तो नहीं देता, बाप भी दुआ देता है, लेकिन वो महसूस नहीं होने देता। माँ से ज़्यादा बाप की दुआ में असर है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। इतना माँ की दुआ में असर नहीं है जितना बाप की दुआ में असर है। बाप अगर दुआ दे देना बच्चे को, तो बच्चे की दुनिया भी संवर जाती है और आखिरत भी संवर जाती है। और बाप अगर बद्दुआ दे देना तो इंसान का बेड़ा गर्क हो जाता है। तो इसलिए हमें बाप को भी तरजीह देनी चाहिए कि बाप है वो हमारा। अगर बाप था तो माँ हुई है ना, बाप था तो माँ है, अगर बाप नहीं आता तो माँ कहाँ से आती? इस वजह से हमें लिखना चाहिए ये मेरे माँ बाप की दुआ है या मेरे वालदैन की दुआ है, ये हमें लिखना चाहिए। तो ये आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेहरबानी है आपकी कि इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखें। बाप भी उतनी ही दुआ आपके लिए करता है जितनी माँ करती है। तो देखें, अगर बाप सारी ज़िंदगी औलाद के लिए कमाते कमाते कब्र में चला जाता है, तो आप उसका नाम ही नहीं ले रहे, आप लिख रहे हैं ये मेरी माँ की दुआ है, तो बाप बेचारा कहाँ गया? जिसने आपको सारी ज़िंदगी कमा कमा के, उसने नहीं देखा बारिश है, ठंड है, गर्मी है, चप्पल टूटी हुई है मेरी, कपड़े फटे हुए हैं मेरे, ये नहीं है, उसने अपनी औलाद का ख्याल रखा है कि मेरी औलाद खुश रहे। तो ये चीज़ हमें देखनी चाहिए। और आज आपको मैं एक कहानी सुनाने लगा हूँ, वो भी बाप के मुतल्लक है। इसी गांव में ना एक आदमी रहता था, उसकी शादी हुई, बच्चे थे उसके, 3-4 बच्चे थे, 1-2 बच्ची थी उसकी। तो जवान नहीं थे अभी, कोई साल का होगा, कोई 2 साल का होगा, कोई 5 साल का होगा, कोई 7 साल का होगा, इस तरह से। तो उस आदमी की जो बेगम है ना, बीवी उसकी, उसके गले में कैंसर हो गया, वो वफात पा गई। तो उसके बाद उसके बाप ने इरादा कर लिया कि अगर मैं दूसरी शादी करूँगा तो मेरी औलाद की ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। क्योंकि जो सगी माँ होती है, जो अपने बच्चों से सगी माँ प्यार करती है ना, वो कोई सतीली माँ नहीं प्यार कर सकती। सतीली में और सगी में फ़र्क होता है। अगर सतीली माँ भी सगी माँ की तरह प्यार करने लग जाए तो फिर तो क्या ही बात है। तो इस वजह से उसने इरादा कर लिया कि मेरी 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 बच्चियाँ भी और मेरे बच्चे भी जो है ना, इनकी ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। तो
اس نے پختہ ارادہ بنا لیا کہ میں دوسری شادی نہیں کروں گا۔ خیر وہ محنت مزدوری کرتا رہا بچوں کے لیے، بچوں کو پڑھایا، آہستہ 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 بچے جوان ہو گئے، کچھ دن بیتتے گئے بچے جوان ہو گئے۔ اس کے بعد اس نے بچوں کی شادیاں کر دیں۔ اب دیکھیں ناظرین کہ اب وہی انسان کبھی فٹ بالوں پہ، کبھی کہیں بیٹھتا، پتہ نہیں کیسے وہ گزارا کرتا، محنت پھر بھی اس نے نہیں چھوڑی، اولاد کو پالا، جوان کیا، شادیاں کر دی، لیکن پھر بھی اس نے محنت نہیں چھوڑی۔ بچوں نے یہ نہیں کہا کہ ہماری وجہ سے ہمارے باپ نے اپنی زندگی جو ہے نا ایسے ہی بسر کر لی ہے، ہمیں پڑھایا، جوان کیا، لکھایا، اس کے بعد شادیاں ہماری کی، گھر والے ہو گئے ہم سب، تو باپ کی طرف کسی کی توجہ نہیں تھی کسی بھی بچے کی۔ اب وہ کہیں فٹ بال پہ بیٹھ رہا ہے، کبھی کسی کی مزدوری کر رہا ہے، کبھی کہیں پھٹے وہ اس نے کپڑے پہنے ہوئے، پرانے کپڑے ہیں، کوئی بچہ اس کو پوچھ نہیں رہا کہ آپ نے پرانے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، مہینہ 2 مہینے وہ اسی پرانے کپڑوں میں گزار دیتا۔ کبھی روٹی کھا لی، کسی نے روٹی دے دی تو کھا لی، نہیں دی تو بھوکے سو گئے، کبھی اچار سے روٹی کھا لی۔ اس طرح سے اپنی وہ زندگی بسر کرتا رہا وہ۔ پھر بھی اس کے باوجود بھی اس نے محنت نہیں چھوڑی۔ پھر بھی اگر کسی بچے کو یا کسی بچی کو ضرورت پڑی ہے نا پیسوں کی، تو رو پیٹ کے انہوں نے باپ سے مانگے، لیکن باپ نے پھر بھی منع نہیں کیا، ان کے کام آیا۔ بات کرنے کا یہ مقصد ہے کہ ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، اپنے ماں باپ کی عزت کرنی چاہیے۔ پھر میں وہی ٹاپک پہ آ جاؤں گا، تو ہمیں سب سے پہلے یہ چیز سوچنی چاہیے کہ ہمارے لیے ماں باپ کتنی قربانیاں دیتے ہیں۔ ماں باپ کی عزت کریں خود دارہ، میں سب سے یہی کہوں گا۔ تو اگر کسی کو میری ان باتوں کا برا لگا ہے تو میں معذرت چاہتا ہوں۔ ماں باپ کی عزت کریں، اپنے ماں باپ کی عزت کریں۔ جب وہ بڑھاپے میں چلے جاتے ہیں تو مزید ان سے ڈریں کہ کہیں وہ دل میں ان کے کوئی آپ کے لیے، پہلے نمبر تو ماں باپ اولاد کو بد دعا دیتا ہی نہیں ہے۔ اگر باپ نے بد دعا دے دی تو پھر آپ کا دنیا، آپ کی جو ہے نا دنیا آپ کے لیے سمجھو کہ اللہ ہی حافظ ہے، پھر آپ کی بربادیاں شروع ہو گئی۔ تو اس وجہ سے ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ آپ لوگوں کی مہربانی ہے، اپنے ماں باپ کا دل نہیں دکھائیں، ہر بات اپنے ماں باپ کی مانیں، اپنے ماں باپ کا دل نہیں دکھائیں۔ انہوں نے آپ کو پالا، پڑھایا، لکھایا، محنت کر کے آپ کو جوان کیا، آپ کی شادیاں کی، تو کل کو اگر وہ بوڑھے ہو گئے تو پھر آپ ان کو ایسے چھوڑیں گے در بدر، یہ تو پھر زیادتی والی بات ہے۔ تو میں تو آپ سے سب سے یہی ریکویسٹ کروں گا، خدارہ اپنے ماں باپ پہ ایسا، میں دیکھیں سب کو نہیں کہہ رہا، جو ایسا کرتے ہیں میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ خدارہ اپنے ماں باپ پہ ایسا ظلم نہیں کیا کریں۔ لیکن ماں باپ کو بھی میں کہوں گا کہ بچپن میں جو آپ تربیت اچھی دے لیں گے نا اولاد کو، تو پھر دیکھیں میں ہر ویڈیو میں، کافی ویڈیو میں یہ کہہ چکا ہوں کہ بچپن میں آپ اپنی اولاد کو جیسی تربیت دیں گے نا، اچھی تربیت دیں گے، تو کل کو وہ دی گئی تربیت آپ کو روٹی کھلائے گی، یہ میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں۔ تو اس پہ ہمیں اس بات پہ عمل کرنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ جتنے بھی بچے ہیں، جتنے بھی نوجوان ہیں، جتنی بھی بچی ہیں، ان کو اپنے ماں باپ کی خدمت اور عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، میں دل سے کہوں گا۔ اور اللہ تعالیٰ ان بچوں کو بھی تندرست دے، صحت دے، اور ان بچوں پہ بھی اپنے ماں باپ کا سایہ رکھے۔ تو ناظرین یوٹیوب پہ میں کام کرتا ہوں، یوٹیوب پہ میرا چینل ہے اپنا پنجاب چینل 786۔ تو کوشش کیا کریں اس کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیا کریں، اور دوسروں تک بھی اس کو شیئر کیا کریں تاکہ اور لوگ بھی دیکھیں ویڈیو اور وہ آگے پھیلائیں اس کو۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین شکیل احمد آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔